जी नाज़रीन कराम, आज सबसे खूबसूरत कॉलम जो है ना औरिया मकबूल जान का है, हमारे कमाल का कॉलम लिखा है जी। इतना अच्छा है कि मैंने पढ़ते ही उनको एसएमएस किया। जो सुबह के वक्त मुझे इतनी फुर्सत नहीं होती कि मैं सिर्फ कंग्रेचुलेशन या वेरी गुड लिख कर भी किसी को एसएमएस कर सकूं। उन्होंने इस पे और ठीक अप्रोच ठीक है कि हमारे यहाँ अब ये एक चल पड़ा है, वो औरतों का किस्सा शुरू होता है ना। उन्होंने कहा हमारा मीडिया भी पर जो कोई इतबार नहीं है, जो आता करता रहता है। जो दुनिया का वाहिद मीडिया है कि जिसको कोई पता नहीं है क्या कहना क्या नहीं कहना, हर कुछ कहता रहता है। उन्होंने कहा ये जो औरतों के मसले पे हम मौलवियों को बैठा देते हैं, इसमें मौलवियों का क्या काम है। मसलन वो वाक़या हुआ ना, वो हाँ कत्ल कर देंगे, अब रोज़ मीडिया चीख रहा है। उन्होंने फिर कोट किया है कि हमराबी का कानून क्या था, जो मशहूर पहला कानूनदान है, रोमन का कानून क्या था, और हर ज़माने में हिंदुओं के यहाँ क्या रस्म थी। बल्कि फ़िक्र कमाल के हैं जी। उन्होंने कहा कि ये गैरत के नाम पे कत्ल जिसे कहते हैं, और 1200 कबल मसीह की तारीख उन्होंने लिखी कि हमराबी के कवानीन का सरचश्मा माना जाता है कि औरत की इज्जत यानी चैस्टिटी, इज्जत तर्जमा किया इसमत आप कह लीजिएगा, खानदान की मलकियत है, और अगर ये तबाह हो जाए तो उसे कत्ल कर दिया जाता है। हमराबी कहता है रोमन कानून के तहत औरत की इज्जत लूटना एक ऐसा फेल है जो माशरे में उसकी हैसियत और एहतराम को तबाह कर देता है। इसलिए रहम का तकाजा है कि उसे कत्ल कर दिया जाए ताकि वो बेइज्जत जिंदगी ना गुजारे। यूनान के कबल मसीह माशरे में कानून मौजूद था। ईरान में साजिश आजम ने यह कानून बना दिया था कि ऐसी औरत को दीवारों में चुन दिया जाए, और हिंदू माशरे में जलती तेल में और आग में डाल कर कत्ल कर दिया जाता था, ख़त्म कर दिया जाता था ऐसी औरत को। उन्हें कहा कि पाकिस्तान माशरे में ये मजालम आज के नहीं, ये जिसको हम अपनी कौमी रवायत कहते हैं, अजीम कौमी रवायत, उसका हिस्सा है। जिस तरह अजरक जो है सिंधी रवायत का होता है, धोती और ये सब पंजाबी रवायत का हिस्सा, पगड़ी और वो उनका पश्तो रवायत का, इस तरह ये सब चीज़ें जो थी हमारी रवायत का हिस्सा है। मसलन उन्होंने कहा ये कारोकारी जो सिंधी रवायत का हिस्सा है, बलूचिस्तान में इसको सियाकारी कहते हैं, यवनी वगैरह किस्म की रस्में ये कि पश्तून रवायत का हिस्सा है। वट्टा सट्टा और इसके बाद जहेज न जाने पर औरतों को कत्ल करना ये पंजाबी रवायत का हिस्सा है, उन्हीं गैरत का हिस्सा। कहने आप मौलवियों को बुला के क्या पूछती हैं, आप इन कौम परस्तों को बुलाएं कि आपके यहाँ ये रस्म है, ये है कि आप क्यों इसको ओन करते हैं। एक बात मैं बार बार कहता हूँ कि जिस चीज़ को हम तालिबान का इस्लाम कहकर दुनिया के सामने पेश करते हैं वो एक ट्राइबल कल्चर है, बहुत हद तक ट्राइबल कल्चर है, और उस ट्राइबल कल्चर को सारे का सारा इस्लाम के नाम पे थोप दिया है। वो ही इस्लाम जब नाफिज होता है किसी ऐसे ज़री माशरे में या नाफिज होता है किसी सनती माशरे में तो उसकी शक्ल और होती है। उन्हें कहा मौलवी शौकीन आने का, वो आके बैठ जाता है और उससे गुफ्तगू करता है, और मजे लेकर चटकारे ले लेकर हमारे एंकर पर्सन भी उस पर गुफ्तगू करते हैं। तो खूबसूरती के साथ इन्होंने इस बात को और कहा कि हमारा कानून किया है। उन्होंने फिर आयत जो कोट की है कमाल की है। उन्होंने अल्लाह ताला का फरमान है कि जब सूरज लपेट दिया जाएगा, जब तारे बेनूर हो जाएंगे, जब पहाड़ चला दिए जाएंगे, जब 10 माह की हामला ऊंटियां छुटी पड़ेंगी, जब वैशी जानवर खौफ के मारे इकट्ठे हो जाएंगे, और जब समुंदर भड़का दिए जाएंगे, और जब जानों को जिस्मों से जोड़ा जाएगा। और ये हशर का मंजर खींचा गया है। उस वक्त सवाल क्या किया जाएगा, पहला सवाल जब कत्ल की गई लड़की से सवाल किया जाएगा कि तुम्हें किस गुनाह में मारा गया। ये है इस्लाम, ये है कुरान। आप इन सारी रस्मों को इस्लाम के नाम पर लगाकर बदनाम करने की कोशिश करते हैं। और भाई इलाकाई रस्में हैं, इलाकाई कल्चर के परस्तार जो हैं, तकदीस मशरक के परस्तार जो हैं, उनको बुलाओ, उनसे पूछो भाई ये तुम क्या कहते हो, ये तुम्हारे इलाके की रस्में हैं, सदियों पुरानी है, तुम इस पर फख्र करते हो, अगर तो आओ आके जवाब दो इसका, जो तुम्हारे पास जवाब है। बड़ा खूबसूरती के साथ इन्होंने इसको लिखा है। दूसरा कॉलम तो मैं रुदात खां की एस्टेसी की हुई है हमारे नुसरत जावेद साहब ने, ठीक है, और शहबाज शरीफ के वहाँ बैठने पर अब्दुल कादिर हसन साहब ने लिखा है। उन्होंने कहा गवर्नर पंजाब एक बार जब मुस्तफाकर बनाए गए तो उन्होंने कहा था मैं बाहर खैमा लगा लूँगा। शायद भुट्टो साहब ने इजाज़त ने दी, हम भी बैठे देखते रहे कि कब आएंगे। उनका मैं रिपोर्टर था उस ज़माने में, ये देखता रहा, लेकिन खर साहब बाहर नहीं आए। और रुल्दू मोहम्मदीन, उन ज़माने में रुल्दू मोहम्मदीन खैमा साजी के बड़े, तो उन्होंने कहा उस हिसाब से खैमे बेचारे तैयार करते रहे होंगे, लेकिन ये काम नहीं हुआ। और बहुत सी चीज़ें जो और खैमा बाशी की फिर बहुत सारी बातें जो नकल की हैं। ये 3-4 आर्टिकल थे जो मैं ख़ास तौर पर आपको सुनाना चाह रहा था, बताना चाह रहा थी। और अच्छा, आज नज़ीर नाजी साहब, इनका कमाल ये है कि जो बात कहना चाहते हैं बड़े एतमाद के साथ कह देते हैं। और कल परसों कहने लगे देखें ये अमेरिका वगैरह के साथ हमने क्या पंगा ले रखा है। आज ये कहते हैं अमेरिका ने हमारे साथ क्या पंगा ले रखा है। मतलब यही है जी, उन्होंने कहा ना पाकिस्तान ना दोनों, यानी पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं ये बड़े ऊंच नीच का शिकार हैं। मुझे याद है कि मैंने
بہت سال 10 سے 12 سال پہلے کوٹ کیا تھا، وہ کیا خاتون ہے شیفرڈ، جو امبیسڈر بھی رہی ہیں وہ، کہ یہ رولر کوسٹر کی سواری رہی ہے پاکستان امریکہ کے تعلقات، اس زمانے میں یہ کیا وہ کیا، اور امریکہ نے بھی ہمیں یہی سمجھا جی، اور انہوں نے کہا کہ اس نے ہمارے اندر سیکٹری کابینہ کے ارکان سب کو خرید کر، پہلے پاکستان نے کوریا کی جنگ میں حصہ نہیں لیا، کوریا کی جنگ کے سلسلے میں تو ہمیں یہ جہاز ملے تھے سیبر جٹ، جن کو 65 کی جنگ میں ہم نے جھونک دیا تھا، اچھا یہ کہتے ہیں کیونکہ ہم نے حصہ لینے سے انکار کیا تھا، پھر امریکہ نے کیسے ہمیں خریدا ہے، آہستہ آہستہ ہمارے اندر پیدا کیے، لیکن یہ تعلق جو تھا یہ اور طرح کا تھا، اور ہمارے تنازع صرف جو ہماری لڑائیاں تھیں اگر انڈیا کے ساتھ، تو امریکہ کو اس سے کوئی تعلق نہیں تھا، اس کو اپنے مفادات تھے، اپنے مفادات کے لیے سارا کچھ کرتا رہا اور آج تک کرتا آ رہا ہے جی۔ اور انہوں نے کمال ویسے لکھا ہے جی، انہوں نے کہا کہ مولانا مودودی، مولانا امین حسن صلاحی، مولانا احمد علی کو یاد کیجیے، آج کے شہر میں پھیلے ان امام مسجد کو دیکھیے جو افغانستان میں ہمارے شمالی علاقوں میں شہروں میں آئے ہوئے ہیں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ سماجی معیار کے اعتبار سے ہم پہلے کہاں تھے اب کہاں ہیں، کوئی مقابلہ نہیں ہے جی۔ عام امام مسجد کا آپ تاریخ اسلام کے ان لوگوں سے، یعنی امام امین حسن سید مودودی کو چھوڑیں آپ، اس لیے چھوڑیں آپ کہ آپ چڑ جائیں گے ان کے نام سے، امین حسن صلاحی جو ان کے نمبر 2 تھے، الگ ہو گئے تھے، ان کو امام کا درجہ حاصل ہے، ان کے استاد جو حمید الدین فرائی تھے ان کو تو آج بھی امام کہتے ہیں، امام حمید الدین فرائی کہتے ہیں، یہ بھی امام کے درجے پر تھے۔ ان کے شاگرد جاوید گامدی کو جو آپ چاہے کہہ لیں، وہ ان پہ فالو کرتے ہیں کہ کرتے ہیں، بڑے لوگ تھے جی۔ انہوں نے کہا امریکہ چلا گیا، افغانوں کو ہمارے سپرد کر گیا، ہم ان کو پالتے رہے، ہم نے اکیلے بہت سا، اب شنگھائی کانفرنس کا یہ تذکرہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی اس کے ذریعے سے ہم شاید کچھ آگے بڑھنا چاہیں۔ ہارون رشید کا بھی آرٹیکل ہے، لیکن فی الحال میں ایک آدھ آرٹیکل، سیریا از ناٹ امریکاز فائٹ، انہیں کہا کہ صاحب یہ ہے پیٹرک واخنان کا آرٹیکل ہے، بڑا مزے کا ہے، انہیں کہا جناب اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شام جو ہے وہ امریکہ کا ناٹ یو ایس وائٹل انٹرسٹ، انہیں کہا یہ یو ایس کے وائٹل انٹرسٹ کیا ہیں ذرا یہ تو بتاؤ نا، امریکن سٹائل ہے نا پوچھنے کا، انہیں کہا کہ کیا ہے، انہیں کہا کہ جب مثلا بتائیں، انہیں کہا کہ یہی بندے تھے سیریا، ان کے 4000 ٹرپ لے کے بڑے بش صاحب نے لڑائی لڑی تھی عراق کے خلاف، اور اس کے بدلے میں ان کو رعایتیں بھی دی تھی، میڈرڈ کانفرنس کی تھی، گولان ہائٹس کی واپسی کا وعدہ ہوا تھا، اور انہوں نے بھی کہا کہ سمندر کے علاقے میں فلان جگہ سے یہ مسئلہ جو ہے ان کو فائدہ، تو یہ ساری جو ان کو فائدے بھی دیے گئے، ان کو استعمال بھی کیا، ہمارے دوستوں کے طور پہ ہم نے ان کو استعمال کیا تھا، آج کیا ہو گیا جی؟ انہیں کہتے ہیں جی وہ جو ہنولا کا واقعہ ہوا، بندے مارے گئے، یہ ہوا وہ ہوا، اور یہ پہلے ہی مارے گئے تھے، پہلے بھی ان لوگوں نے کوئی کام نہیں کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ Syrians were slaughtered, mostly women and children. The most horrid atrocity in 15-month war that has taken 10,000 lives. کہاں the reason اس مسئلے پر ان کا we Americans cannot stand idly by and let this happen. ہم نہیں چاہتے یہ ہو، انہوں نے کہا لیکن 1982 میں یہی کام بردرہڈ کے خلاف، اخوان مسلمین کے خلاف 20,000 بندے مار دیے تھے اس کے باپ نے، اس وقت تو آپ بولے نہیں تھے، اس وقت تو امریکن انٹرسٹ ایٹ اسٹیک نہیں ہوئے تھے، اس کو تو آپ کے کان پہ جو نہیں لگی تھی، اب آپ آرام سے خاموش نہیں بیٹھ سکتے، یہ کیا بات ہوئی؟ انہوں نے کہا 1970 میں کنگ حسین نے اپنا توپ خانہ اور اپنے آرٹلری کے چلا دیے تھے، فلسطینیوں کو مار دیا تھا، قتل کر دیا تھا، اس وقت تو آپ بولے نہیں تھے، اور اس کے بدلے میں ہم نے جو فائدے دیے ان کو، اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہوئی۔ observed content that our enemies were killing one another، ہم خوش تھے کہ ہمارے دشمن ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، ہم یہی کرتے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی انہوں نے کہا جب الجزائر میں الیکشن جیت گئے تھے اور ہم نے ان کو حکومت نہیں کر دی تھی، مسلمانوں کو، اسلامی ذہن اور دوسروں کو لے کر آئے، اور انہوں نے جو قتل عام کیے وہ ہمیں یاد نہیں تھے، وہ کوئی امریکن انٹرسٹ اگر ہمیں اب یاد آئیں، اور رونلڈ ریگن نے 83 میں جب ریگارڈڈ ایز اے ورسٹ مسٹیک آف ہز پریزیڈنسی، جب اس نے کیا کہ انٹرونشن کی تھی لبنان کی سول وار میں، اس وقت کیا ہوا تھا؟ انہوں نے کہا سیکٹیرین، مختصر یہ کہ اگینسٹ اسد رجیم آر دا یونائٹڈ اسٹیٹ، مسلم بردرہڈ، القاعدہ، دا ترکس اینڈ سعودیز اینڈ سنی اسٹیٹس آف دی پرشین گلف، یہ لوگ جو ہیں یہ اسد کی حکومت کے خلاف ہیں، بشار الاسد کی، اور حق میں کون ہے؟ 3 lakhs اسٹرانگ آرمی، دا الویائٹس شیعاز، وہیں دروز، کرسچنز اینڈ کرد، انہیں کہ آپ کون سا انصاف کر رہے ہیں؟ آپ کے انٹرسٹ کہاں سے آ گئے ہیں جس کو آپ لے کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں؟ سیریا 2012 از ایون لیس آور بزنس، وہ اس وقت ہمارا بزنس نہیں تھا، تو اب ہمارا بزنس کہاں سے ہو گیا جی؟ ایک اور آرٹیکل کم از کم میں ضرور سنانا چاہوں گا اگر وقت ہوا، ویئر ڈڈ دا پیلسٹینینز منی گو، انہیں کہ یہ پیسے دیتے ہیں امریکہ کو فلاں فلاں، جاتی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا یہ پیلسٹین اتھارٹی یہ کھا جاتی ہے، محمود عباس جو ہے اس کے $10 کروڑ تو غیر ملکی سوئس بینکوں میں، اور کہاں جاتی ہے پیسے؟
اور سارا کیس بنایا ہوا کہ یہ سارے پیسے کھا جاتے ہیں اور ایسے کرتے ہیں، یہ حکومت بنا رکھی ہے۔ اور پیلسٹائن اتھارٹی میں حماس نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ ویسٹ بینک پہ ہم نے ان کو پیسے دیے ہیں، کہ پیسے کس لیے دیے ہیں کہ غزہ کی پٹی پہ جو حماس قابض آ رہی تو ان کو روکا جائے، کہنا کچھ کرتے نہیں، یہ کھا پی جاتے ہیں۔ تو چنانچہ یہ جو امریکہ نے خود اپنی پسند سے حماس کو تو آنے نہیں دیا، حماس کی جگہ یہ جو ان کے جو وزیر اعظم ہے وہ نسبتاً آنیسٹ آدمی ہے، اس کو نہ وہ برداشت کر رہے ہیں نہ یہ برداشت کر رہے ہیں۔ تو پیلسٹینین کو جو دی جانے والی پیسے ہیں، محمود عباس وغیرہ، صدر وغیرہ، یہ الفتح وغیرہ کے جو انہیں سوئس بینکوں میں بھیج دیتے ہیں، یاسر عرفات بھی کہتے ہیں کم نہیں تھا ان بقول ان کے، تو یہ روک تو رہے ہیں۔ اور لیکن ایک آرٹیکل ہے، میں اس کو سنا نہیں پاؤں گا، وٹنے کیسل کا ہے، یو ایس پاکستان ٹائز شفٹ دا فوکس ناٹ دا ارجنسی۔ انہوں نے کہا جی فوکس بدلے گا، ضرورت نہیں بدلے گی آپ کی، فوری کام کرنا پڑے گا۔ اور فوکس کیا بدلے گا؟ فوکس یہ بدلے گا کہ آپ کو اب جب آپ نیٹو کی فوجیاں یہ نکالیں گے تو آپ پاکستان سے اس ریلیشن شپ کی بجائے آپ وہ ریلیشن شپ چاہیں گے جو پاکستان میں آپ ان فورسز کو اسٹرانگ کریں جو ہیلپ فل سکتی ہیں فیوچر میں۔ ابھی تو آپ حالت جنگ میں، لمبا آرٹیکل ہے، اس پر میں بحث کرنا بڑا مشکل ہے، وقت ختم ہوا جا رہا ہے جی۔ فارن ایڈ از فار فرام گرانٹیڈ ٹو اچیو ان انٹینڈیڈ ریزلٹس، اس لیے کہ آج ہم کسی اور صورتحال میں اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔